رب کی قسم
نہ کوئی آپ جیسا مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں وہ الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی النبی واهل البيت پہلی بار شاید مجھے نہیں پتا ایسے دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو بسمل کسی جانور جو اسے بول کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے کیسے تڑپ رہا اس کو بسمل کہتے ہیں لوٹنا کل کا دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا لوٹ رہا ہوتا ہے جانور دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو دل درد سے بسمل
وہ کریم ہے یہ سب کہ لکھا ہوا ہے در